बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक पंजाबी में बड़ा मशहूर माकूला बोला जाता है कि फलां बंदा जड़ा है इतने ज़बान दा खट्टे ही खांदा है। मतलब बात यह है कि ये माकूला है क्या। मैंने बहुत सारे घर, आप लोग मेरे नाज़रीन जो है इन्होंने देखे होंगे कि बहुत सारे घर जो है वो बिल्कुल उजड़ने पे होते हैं और ज़ुबान की वजह से वो बस भी जाते हैं, और बहुत सारे ऐसे घर, हंसते बसते घर जो है एक ज़ुबान, बद ज़ुबानी की वजह से वो घर उजड़ जाते हैं। ऐसे बहुत सारे वाक़यात हमारी ज़िंदगी के अंदर हैं। तो इस पे हम बात करेंगे कि देखिए, दोनों तरफ से ताली जो है दोनों हाथों से बजती है, एक हाथ से नहीं बजती। कुछ होता है कि कहा जाता है कि ख़वातीन जो हैं ये जनाब बड़ी बदज़ुबान होती हैं, इनकी इतनी लंबी ज़ुबान होती है और ये मर्दों को ऐसे बुलाती हैं, ऐसे बदतमीज़ी करती हैं, ऐसे करती हैं। भाई, को औरतें आपकी ग़ुलाम तो नहीं हैं, आपने ख़रीदी तो नहीं हुई ना, शादी की है, इज़्ज़त है औरत की, औरत को इज़्ज़त दे। और दूसरी तरफ जनाब बहुत सारे मर्द हजरात जो हैं, ख़वातीन उनका करती हैं कि बहुत सारे मर्द जो है वो अमूमन गाली से पुकारते हैं, गाली गलोच करते हैं और इस तरह और भी बहुत सारी बदजुबानी करते हैं। ये देखें, दोनों चीज़ें, औरत मर्द से बदतमीज़ी करे ये भी कोई अच्छी बात नहीं है, और मर्द जो है वो मर्द ही नहीं जो औरतों के साथ बदजुबानी करे। तो इस पे बात करेंगे डॉक्टर नबिया अली ख़ान साहिबा से, क्योंकि ये माहिर नफ्सियात है। अब माहिर नफ्सियात जो है ये क्या, ये भी इसमें आती है, ये भी कोई ऐसी है, कोई इसकी कोई मेडिसिन है, इसकी कोई ज़ेन जो है इसकी कोई नशो नुमा, इसकी परवरिश की जाती है कि जो मर्द और ख़वातीन दोनों एक दूसरे के साथ बदजुबानी करते हैं। जी डॉक्टर साहबा, थैंक यू वेरी मच वक्त देने का। तो ये आप देखा होगा कि बहुत सारे घर जो है हंसते बसते घर उजड़ जाते हैं, कोई भी मर्द की वजह से, कभी औरत की वजह से। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं औरत पे, ठीक है, कि औरत जो है वो बदजुबानी अक्सर करने की शिकायत आती है, तो इस पर आप क्या कहते हैं? देखिए, मर्द हो या औरत हो, पहचाना अपनी ज़ुबान से जाता है, अपने अल्फाज से जाता है। ठीक है। एक औरत की जो तरबियत का इम्तिहान है ना, वो उसके बहू बनने के बाद शुरू होता है, और एक औरत के इखलाक का इम्तिहान उसके सास बनने के बाद शुरू होता है। ये दो बड़े अहम रिश्ते हैं। सास और बहू की क्यों नहीं निपटी? क्योंकि एक औरत का इम्तिहान उसके बहू बनने के बाद शुरू हो रहा है कि उसकी तरबियत कैसी है, वो अपने घर से कैसी तरबियत लेकर आई है, उसके घर में उसके माँ बाप ने उसको क्या बोलना, उठना, बैठना, तौर तरीके क्या सिखाकर भेजा है, और फिर उसे अपनी ज़ुबान पर और अपने गुस्से पर कितनी कमांड है। देखें, मर्द को कहा जाता है कि मर्द गुस्से वाला होना चाहिए। मैं तो इस बात पे कहती हूँ कि कहीं नहीं लिखा, ना इस्लाम में लिखा है, ना माशरे में कहीं लिखा है, ना मैंने किसी किताब में पढ़ा, ना साइकोलॉजी कहती है कि मर्द गुस्से वाला होना चाहिए। आपने मुझे कहा है, मेरे सामने कहा है जी कि ये चूं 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 करते हुए मर्द मुझे अच्छे नहीं लगते, मुझे बारोब शक, आपने मुझे कहा है? जी नहीं कहा आपने? नहीं, चूं चूं करते हुए मर्द नहीं होते। आपने मुझे नहीं, उस दिन मैंने कहा आपको नहीं है कहा कि मुझे बारोब मर्द जो है वो अच्छे लगते हैं। देखिए, बाररौब होना और बदतमीज होना फर्क होता है। बदतमीजी की बात नहीं कर रहा। देखिए, गुस्सा होना, ये चूं चूं करके जो आते हैं ये मर्द नहीं, मर्द हो, ऐसे हो, मर्द आए नहीं, बोले तो आवाज से क्या एक करेक्टर, एक किरदार होना चाहिए। नहीं कहा था आपने? नहीं, मर्द के किरदार पे मैंने हमेशा बात की, मर्द के गुस्से पे बात नहीं की। गुस्से की बात नहीं, गरज वाला आपने कहा था, गरज वाला। देखिए, गरज वाला नहीं, जिसमें जिसके लहजे में अगर थोड़ी सख्ती है तो उसमें भी उसमें जो है वो उसका इखलाक देखिए, मैं जुबान की बात कर रहा हूँ, मैं बदजुबानी और इखलाक के ऊपर बात कर रहा हूँ। डॉक्टर साहब देखें, मैं बात कर रहा हूँ इखलाकियात के ऊपर और जुबान के ऊपर। आप हमेशा, मुझे नहीं समझ आती कि आप खवातीन के खिलाफ क्यों इतना? नहीं, मैं खिलाफ नहीं हूँ। आप मैं औरत की तरबियत पे इसलिए बात करती हूँ कि आप ये चीज जो है वो फिक्स कर लें। भाई, औरत की तरबियत बहू बनने के बाद किससे करनी है? औरत की तरबियत बहू बनने के बाद है। एक लड़की की, एक बच्ची की तरबियत कैसे कर रही है? माँ ने। मेरा पहला जुमला क्या था? माँ कौन है? मेरा पहला जुमला क्या था कि मर्द और औरत की जो तारुफ है या उसकी शख्सियत का तारुफ है वो उसकी जुबान से होता है। यही कहा मैंने। ऐसे। तो जब जुबान से होता है, अल्फाज से होता है, तो मर्द और औरत दोनों आ गए। डॉक्टर साहब देखिए, हम बात कर रहे हैं इखलाक की, हम बदजुबानी की बात कर रहे हैं, वो मर्द हो या औरत हो। जी देखिए, अगर एक बच्चे की या बच्ची की तरबियत किससे कर रही है? माँ ने। बाप भी आता है, लेकिन सबसे ज्यादा माँ जो है, वो माँ कौन है? औरत। ठीक है, इसी तरह मर्द जो है उसको औरत के साथ मेरे ख्याल में इल्ज़ाम तराशी, गाली गलोच, मेरा तो नहीं ख्याल ऐसा होना चाहिए। देखिए, मैं कहती हूँ कि अपनी ज़बानों को किसी के ऐबों से जो है ना, अगर आप भर लेंगे और आप जो है वो उसके ऐब उसे बताना शुरू कर देंगे, तो ऐब तो आपके भी हैं और ज़ुबानें दूसरों की भी हैं। तो ये जो सूरत हाल है ना, बड़ी ख़तरनाक हो जाती है। एक मर्द को अगर आप चाहते हैं ना माशरे में अच्छे मर्द, चलें जी मैं इस बात पे आ जाती हूँ, आप कहते हैं जी मैं मर्दों की साइड लेती हूँ, आप चाहते हैं ना माशरे में अच्छा मर्द आए, तो उसकी तरबियत कौन कर रहा है? तो मैं साइड नहीं कहता, मैं कहता हूं बताएं आप उसकी सच्ची तरबियत बात कौन कर कर रहा है? बैलेंस रख दे। बैलेंस ही है। उसकी तरबियत कौन कर रहा है? एक औरत कर रही है।
ایک ماں کر رہی ہے. باپ کا کتنے % حصہ ہے بچوں کی تربیت میں, جو کہ ہونا چاہیے لیکن نہیں ہے ہمارے معاشرے میں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے معاشرے میں اچھے سالڈ با اخلاق با کردار مرد ہوں, تو پھر آپ کی عورت کو اپنے بیٹے کی تربیت میں بھی اتنا ہی جو ہے وہ اچھے طریقے سے انوالو ہونا پڑے گا جتنا وہ اپنی بیٹی کی تربیت میں جو ہے وہ فوکس کر رہی ہے. جب بیٹی کو سمجھایا جاتا ہے کہ زبان نہیں چلانی, تو بیٹے کو بھی سمجھائیں کہ جب دوسرے کی بیٹی جو ہے وہ گھر لے کر آ رہے ہیں یا آپ کی اپنی بہن بیٹیاں گھر میں ہیں, تو آپ نے ان کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کرنا ہے. یہ باہر سے آ کے کوئی نہیں بتائے گا, یہ ماں بتائے گی. میں کیوں کہتی ہوں کہ ایک عورت پہ ذمہ داری زیادہ ہے؟ کیونکہ ایک عورت ماں ہے. سب سے پہلے وہ ماں بننے کا جو اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک تحفہ دیا ہے نا, ماں سب سے بڑا درجہ ہے دنیا میں ایک عورت کے لیے. اس سے بڑا درجہ بیوی کا بھی نہیں ہے. ماں کا درجہ دیا کیونکہ اس کے پاؤں کے نیچے جنت دے دی. تو ماں نے اگر اپنی رسپانسبلٹی نہیں نہ دکھائی تو پھر آج کا مرد گالم گلوچ کرے گا. ماں نے اگر اپنی جو ہے وہ تربیت میں کمی چھوڑ دی نا, تو مرد نے باہر نکل کے عورتوں کے جو ہے وہ سروں سے دوپٹے بھی اتارے ہیں, لوگوں کی جو ہے وہ عصمت دری بھی کی ہے. اور یہاں پر عورتوں کے ساتھ جو ہے وہ ناروا سلوک جو آپ کے گھروں میں اختیار کیا جاتا ہے, ہم سب جو ہے وہ دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے میں جو مختلف گھروں میں ہو رہا ہے کہ بہویں بنا کے لایا جاتا ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ ساس کا ہی اہم رول ہوتا ہے ان کو جو ہے وہ تنگ کروانے میں یا بیٹے کے ساتھ جو ہے وہ اپنی اٹیچمنٹ ڈالنے میں. میں سب ساسوں کو نہیں کہہ سکتی, لیکن اگر آپ اپنے پاکستانی معاشرے کو ایک نظر ایک جھلک غور سے دیکھیں تو ہمارے معاشرے میں اخلاق کی کمی ساس میں آ رہی ہے. جہاں پہ بہو قصوروار ہے وہاں پہ ساس بھی قصوروار ہے. بات تو یہی ہے کہ اگر بہووں کو ہم بیٹی سمجھ لیں تو بات ہی ختم ہو جاتی ہے. ہم اپنی بیٹی کو دوسری جگہ بھیج کے تو توقع کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ اونچی آواز میں کوئی بات نہ کرے, لیکن ہم جو شادی کر کے اپنے گھر میں لے کے آتے ہیں بہو کو, اس کے بھی اتنے رائٹس ہیں جتنے آپ کی بیٹی کے ہیں. اگر اس کو بیٹی سمجھ لیں تو دنیا کے ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہاں پہ جب ہم بات کرتے ہیں, آپ نے کہا عورت ایک ماں جو ہے, دیکھیں اقبال نے ایسے نہیں کہا تھا کہ ماں ایک یونیورسٹی ہے. بالکل. آج کی مائیں اگر دیکھ لیں جو بڑا اپنے آپ کو وہ پڑھی لکھی اور وہ پتہ نہیں فیشنیبل سمجھ کے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پڑھی لکھی ماں ہے, تو میں اس کو نہیں مانتا. ڈاکٹر صاحب میں نہیں مانتا. ہم آج پیچھے چلے جائیں, 30 سال پیچھے چلے جائیں, وہ ان پڑھ مائیں, ٹھیک ہے, جن کو اسلام کا پتا تھا, جن کو یہ پتا تھا قرآن کیسے پڑھنا ہے, جن کو یہ پتا تھا ان ماؤں کو کہ نماز کیسے پڑھانی ہے بچوں کو, ان کو یہ پتا تھا کہ تہجد کیسے پڑھانی ہے, وہ ماؤں کی تربیت دیکھ لیں. اور آج کی وہ پڑھی لکھی جس ماں آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ پڑھی لکھی ہونی چاہیے, اب میں تعلیم کس کو کہوں؟ اس ماں کو کہوں جو ان پڑھ تھی, جس نے تربیت اپنی بیٹی کی, اپنی بہو کی, اپنے بیٹے کی تربیت کی, اور وہ آج بھی با اخلاق ہے؟ یا میں اس معاشرے کی بات کروں جس کے اندر فیشن بڑھتا جا رہا ہے, اور ہم کہتے ہیں کہ یہ معاشرہ جو یہ پڑھا لکھا ہے, جس کے اندر بد زبانی ہے, بد اخلاقی ہے, جس میں تمیز نہیں ہے عورت سے بات کیسے کرنی ہے, جس میں تمیز نہیں ہے کہ عورت نے مرد کے ساتھ کیسے بات کرنی ہے, جس میں تمیز نہیں ہے کہ بہو کے ساتھ کیسے پیش آنا ہے. تو پھر میں بولتا ہوں تو آپ کہتی ہیں جی میرے ساتھ آپ بحث کرتے ہیں, میں بات کرتا ہوں تو آپ کہتی ہیں کہ پھر میں غصے سے بات کرتا ہوں. میں غصے سے بات نہیں کر رہا ڈاکٹر صاحب, میرا غصہ کیا کرے گا؟ ہاں, جو ہنڈیا ہے وہ ابلے گی تو اپنے ہی وہ اوپر سے کنارے جو ہے جلائے گی نا, اور کیا ہوگا اس سے زیادہ؟ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم اس معاشرے کو ٹھیک کرنے کے لیے ہم ایک آواز تو بن سکتے ہیں, اس کے بعد اوپر بات کریں نا. آپ یہ نہ کہیں پڑھی لکھی خواتین تو ہیں, ہم تو نہیں کہتے پڑھا لکھا کس کو کہیں گے؟ دیکھیں, حیا اور وفا, عورت کے حصے میں وفا نہیں آئی, لیکن عورت وفادار ہے. عورت کے حصے میں حیا آئی ہے. عورت کو حیادار ہونا چاہیے. آپ اپنے لیے اپنی بہن بیٹی اور بیوی حیادار ہی چاہیں گے نا کہ آپ کے گھر میں جو آپ کی بیٹی بیٹھی ہے, جو آپ کی بیوی ہے, وہ حیادار ہو. یا آپ یہ چاہیں گے کہ جو بے حیا عورتیں باہر پھر رہی ہیں آپ ان کو جا کر بہن کہہ دیں, بیٹی کہہ دیں؟ ٹھیک ہے, آپ اخلاقاً ان کے سر پر جو ہے وہ بہن بیٹی کر کے ہاتھ رکھ بھی دیں گے, لیکن کیا بے حیا عورت کو اپنی بہن بیٹی بنانا جو ہے وہ آپ اس کو ایک سمجھیں گے کہ یہ ہمارا کردار ہے؟ یہ کردار نہیں ہے. اسی طرح ایک مرد جو بے حیا ہے, ایک مرد جو با کردار نہیں ہے, وہ بھی آپ کا بھائی کہلانے کے لائق نہیں ہے, وہ بھی آپ کا بیٹا کہلانے کے لائق نہیں ہے. میں ماں اور خالصتاً ماں کو جو ہے وہ اس کا قصوروار ٹھہراتی ہوں کہ اگر ایک بیٹے کی تربیت اچھی نہیں ہوئی تو اس میں ماں قصوروار ہے. وہ باپ بھی قصوروار ہے جس نے وہ بچہ پیدا کیا اور اس کے بعد وہ اپنے پیسے کمانے کے جو ہے وہ کام دھندے میں لگ گیا, اور اس نے جو ہے وہ اپنے بچوں کی تربیت میں اپنی بیوی کا ساتھ نہیں دیا. لیکن کیا کرے وہاں پہ باپ؟ کیا کرے باپ؟ نے گھر تو چلانا ہے نا, گھر کما کے نہیں دے گا تو گھر کیسے چلے گا؟ بس تو پھر عورت کی ذمہ داری ہے. تو عورت کی تربیت بہت ضروری ہے. عورت کی زبان کا کنٹرول میں ہونا, اس کا حالات کو سمجھنا اور حالات کے مطابق خود کو ڈھالنا, یہ سب چیزیں جو ہے وہ بہت ضروری ہیں. اچھا, کچھ عورتیں ہی سب کچھ کر لیتی ہیں لیکن اس کے باوجود بھی ان کو عزت نہیں ملتی, وہ بھی ایک معاملہ سمجھ لیں. ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہمیں اپنی عزت کیسے کروانی ہے. ٹھیک ہے,
آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ